اهدنا سبحان الله ما شاء الله بڑے خاموش ہیں شیر شیر کہ غلاموں کا سویا مقدر جگانے حضور آ گئے حضور آ گئے غلاموں کا سویا مقدر جگانے حضور آ گئے حضور آ گئے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ کہ تصور کی دنیا میں میں سو گیا تھا مدینے کی گلیوں میں میں کھو گیا تھا کہ تصور کی دنیا میں میں سو گیا تھا مدینے کی گلیوں میں قسمت جگانے حضور آ گئے حضور آ گئے آخری شیر ملاحظہ فرمائیں جتنے لوگ بیٹھے ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ کہ کہا شیر نے شیر نے سے مچل کر چلو چوم لے پا وہ بڑھ کر کہا شیر نے شیر ری سے مچل کر چلو چوم لے پاو آکے بڑھ کر وہ دیکھو حلیمہ کی بکری چھڑانے حضور آ گئے سیدنا مولانا محمد البارک وسلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے تب ارشاد فرماتا ہے تو ان اللہ والوں سے محبت کرتے ہو کہ نہیں کرتے جتنے لوگ کرتے ہو ہاتھ اٹھا کے بتا دو ماشاءاللہ سب اللہ کے ولیوں سے محبت کرتے تو تھوڑی دیر مجھے برداشت کریں اور یہ جاننے کے لیے اللہ کے ولی ہمیں کیا دیتے ہیں ان کا بڑا پاور بڑا اختیار کو عطا کیا گیا بڑی اتھارٹی عطا کی گئی اور جو ان کا ہو گیا قسم خدا کی اسے نہ دنیا میں ڈرنے کی ضرورت ہے نہ آخرت میں ڈرنے کی ضرورت ہے بشرطے ان سے محبت کر لو تو تمہارا یہاں بھی بیڑا پار ہو جائے گا وہاں بھی پار ہو جائے گا حضرت مالک بن دینار یا اللہ والے ہمیں کیا دیتے ہیں کہ دامن سے ہم وابستہ ہو جائے بس ہمیں اور آپ کو کامیابی ملتی حضرت مالک بن دینار ہے اللہ کی ولی ہمیں صحابی کی بات نہیں کرنا اہل اسٹیج کی توجہ چاہتا ہوں کیا دیتے ہیں آپ کا مناظرہ انتہائی سے ہو منافق کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس تو کئی خدا ہمارے پاس کئی خدا ہے لیکن ایک خدا کو ماننے والا کہہ رہا تھا کہ سنو اللہ وہ ہے جس نے زمین کو پیدا فرمایا ہے آسمان کو بنا جس نے پوری کائنات کو خلق کیا ہے خدا ایک ہے لیکن نہیں ماننا کہا اگر خدا ایک ہے تو اس پہ دلیل دو کوئی ثبوت پیش کرو اللہ اکبر تاریخ گواہ ہے حضرت مالک بن دینار نے ایک نہیں بلکہ سینکڑوں دلیلیں پیش کرتی ہے لیکن ظالم عادت کر دیا کہا ہم نہیں مانتے حضرت مالک بن دینار کو چلا جاتا ہے ذرا کہہ دو سبحان اللہ
مالك دينار کو چلا جاتا ہے غصے میں آئے کہتے ہیں ظالم سن لے اگر ایسا نہیں مانتا ہے تو سن آپ کو جلایا جائے آپ کو روشن کیا جائے اور ایک کام کرے تو بھی اس میں اپنا ہاتھ ڈال دے میں بھی اپنا ہاتھ ڈالتا ہوں فیصلہ ہو جائے ذرا کہے تو سبحان اللہ تو بھی اپنا ہاتھ ڈال میں بھی ڈالتا ہوں اے لوگو آگ کو جلایا گیا آگ کو روشن کیا گیا اب جب آگ آسمان کے شعلوں سے باتیں کرنے لگی ہے اللہ اکبر آگ کے شعلے آسمان سے جب باتیں کرنے لگے ہیں حضرت مالک بن دینار اٹھے ہیں کہا ظالم چل اب فیصلہ ہو جائے گا اس کا دھرم سچا ہے کس کا دھرم جھوٹا ہے اے لوگو بڑی تیزی کے ساتھ آگے لے کر کے چلنا چاہتا ہوں اس کا تو یہ ایمان تھا کہ اگر میرا ایک خدا نہیں بچائے گا تو دوسرا خدا بچا لے گا اگر پانی نہیں بچائے گا تو آگ بچا لے گا اگر آگ نہیں بچائے گا تو پتھر بچا لے گا اگر پتھر نہیں بچائے گا تو سورج بچا لے گا لیکن اے لوگو جب حضرت مالک بن دینار اس دہلی کے پاس پہنچتے ہیں اور پہنچنے کے بعد اس کا ہاتھ آگ میں لے کر کے اپنے ہاتھ میں ڈالتے ہیں تو اپنا مالک بن دینار کے ہاتھ کو آگ جلاتی ہے اور نہ اس منافق کے ہاتھ کو آگ جلاتی ہے میری طرف توجہ کر لو کہ اللہ والوں سے محبت کرتے ہو تو تمہیں دنیا میں بھی انعام دیا جاتا ہے اور آخرت میں بھی انعام دیا جاتا ہے جب آپ ڈالا ہے مالک بن دینار نے اس کا ہاتھ لے کر کے آگ میں پہنچے ہیں اللہ اکبر اپنا ہاتھ مالک بن دینار کے ہاتھ کو جلاتی ہے اور نہ اس دہلیے کے ہاتھ کو جلاتی ہے تو مالک بن دینار نے اللہ اکبر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ کو اٹھائے ہیں اور اٹھا کر کے کہا تھا اے مولا میں تو ایک خدا کا ماننے والا ہوں میں تو ایک خدا کی پوجا کرنے والا ہوں میں تو ایک خدا کی پرستش کرنے والا ہوں لیکن اے مولا میرا ہاتھ چلنے سے بچ گیا بات سمجھ میں آتی ہے لیکن اس کا ہاتھ چلنے سے کیوں بچ گیا تو لوگوں ایک اللہ کے ولی کی بارگاہ میں آنے والوں سن لو یہاں سے پیغام لے کر کے جاؤ کہ جواب آتا ہے ہاتھ سے غیب میں سے آواز آتی ہے کہ مالک بن دینار سن لو ارے میری رحمت کو یہ گوارا نہیں ہے کہ جو ہاتھ میرے مقبول بندے کے ہاتھ سے لگ جائے ارے اسے دنیا کی آگ کو کیا جہنم کی آگ بھی نہیں جلا سکتا مسلمانوں یہ کرم ہوتا ہے بزرگوں کا جو فیض ہوتا ہے اور یہ مہینہ جس کا چل رہا ہے رکھے دو سبحان اللہ اس کے کرم کی بات کیا کہا بہت سے آزم فرماتے ہیں یہ لوگ میں پوری دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتھیلی پر رائی کا دانا موجود یہ کرم ہے اور اگر یقیناً بہت سے آزم کا کرم ہو گیا تو ہمارا بیڑا یہاں بھی پار ہو جائے گا وہاں وہاں بھی ہو جائے گا جس کا مہینہ تاریخ چل رہی ہے وہ غوث اعظم دنیا میں تشریف نہیں لائے ہیں لیکن آپ کی آمد آمد کے چرچے ہو رہے ہیں حضرت جنید کو گالی ہے میرے غوث اعظم اس دنیا میں تشریف نہیں لائے ہیں ممبر پہ خطبہ دے رہے ہیں اور خطبے کو روک کے کہتے ہیں میری بھی گردن پر میری بھی گردن پر بات میں مجید نے پوچھا حضور آپ کی گردن پہ کیا آپ کی گردن پہ کیا اے لوگوں جواب ملتا ہے حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ سن لو غوث اعظم اس دنیا میں آئے نہیں ہیں لیکن شہر بغداد میں ایک ستارہ چمکے گا دنیا جس کو شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے یاد کرے گی وہ ممبر پہ بیٹھ کے بغداد کی جامع مسجد میں کہیں گے میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردن پہ ہے مجھے الہام ہوا اور میں نے آج ہی اپنی گردن کو جھکا کے کہہ دیا حضور میری بھی گردن قسم خدا کی ہمارے بگڑے ہوئے ہر کام بننے میں دیر نہیں لگی ذرا دیر نہیں لگتی ہے یاد رکھنا یہ علماء سے مچھو جس وقت بغداد جامع مسجد میں بیٹھ کر میرے غوث اعظم نے اعلان فرمایا تھا اللہ اکبر کئی ہزار کا مجمع تھا اگلی باری سب میں ایک اللہ کے ولی بیٹھے تھے اور جیسے یہ کلمہ زبان سے نکلا ہے اٹھے ہیں اور اٹھنے کے بعد غوث اعظم نے قدم اٹھایا ہے اپنے سر پہ رکھ لیا ذرا کہہ دو سبحان اللہ سر پہ رکھانا غوث اعظم مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا اے آنے تو نے بہت دیر کر دیا نہ حضور دیر نہ خراسان کی پہاڑی میں بیٹھ کر ذرا کہہ دو سبحان اللہ خراسان کی پہاڑی میں بیٹھ کر اللہ کی عبادت کرنے والا آج دنیا کی
جس کو معین الدین اجمیری کے نام سے جانتی ہے اللہ اکبر انہوں نے پہلے کہہ دیا ہے اے غوث اعظم آپ کا قدم میرے گردن پہ ہی نہیں یہ دل پہ یہ جگر یہ آنکھیں غوث اعظم جہاں چاہو اپنے قدم کو رکھو اور میں نے اسے یہ اجازت کر دیا ہے کہ ہندوستان کا بادشاہ بنا تب کسی کہنے والے نے کہا تھا یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے گوشے گزار کر کے رخصت ہوتا تھا آخری بات زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا میں تو آپ گھر کا ہوں جو باہر سے آنے والے مہمان ہیں کو ٹائم دیا گیا ایک بات اور سن لے کہ غوث اعظم اگر کرم فرما دے محفل میں جتنے آئے ہو سب کچھ نہ کچھ سوچ کر کے آئے نہ جانے کتنے مصیبت کے بارے ہوں گے نہ جانے کتنے بلاؤں میں گرفتار ہوں گے یہ لوگ دعا کر رہے ہیں نعرہ رسالت خوش لگے اعلی حضرت فیضان امام حسین خلیفہ حسین ملت حاجی عبد السلام صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تقدیر وہ ہوتی ہے جو ہم دعا کرتے تو تقدیر بدل جائے امام صاحب دعا کرتے تو تقدیر بدل جائے ماں باپ دعا کرتے تو تقدیر بدل جائے پیر صاحب دعا کرتے تو تقدیر بدل جائے لیکن یہ وہ بھی ہوتا ہے پورا زمانہ دعا کرتے رہے تقدیر نہ بدل لیکن آؤ چلو غوث اعظم کی بارگاہ میں چلتے ہیں آخری بات اپنے دل کی تختی پر نور نور کر لو حضرت مجدد الفی ثانی شیخ سر ہندی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں چلتے ہیں مختصر جملوں کے اندر یوں سماعت کریں آپ تشریف فرما ہیں اور آپ کا بیٹا جس امام صاحب کے پاس تعلیم حاصل کرتا تھا وہ امام صاحب کا گزر گزر ہوتا غوث اعظم کا کرم دیکھو جب گزر ہوا نہ بچے کی نظر پڑی ہے اللہ اکبر استاد گزر کے جا رہا تھا پکڑ کے سلام سلام کے لے کر کے آیا جب باپ کی نظر پڑی ہے چہرے پر باپ نے چہرہ پھیرا جب چہرہ پھیرا بیٹے کو بڑی ناراضگی ہوئی ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ گھر میں میرا استاد آیا تھا سلام کرتے کھانا کھلاتے پانی پلاتے چائے پلاتے خدمت داری کرتے مہمان نوازی کرتے لیکن باپ نے تو چہرہ پھیر دیا اللہ اکبر جیسے استاد گئے نا باپ کا دامن پکڑ کے بیٹے نے کہا تھا ابا یہ کیا بات ہے آپ کو تو یہ چاہیے تھا کہ آپ آرام کر کے اپنے بستر پہ بٹھا دے کہا بیٹا تم کو پتا نہیں ہے ان کی پیشانی پہ جہاں جمی لکھا تھا کہا جہاں جمی لکھا تھا جیسے جتنا کہا نہ بیٹے نے دامن پکڑ کے کہا بابا پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر دے کہ اللہ میرے استاد کی پیشانی پہ جنتی نبی دے آخری بات سننا ہے ذرا کہہ دے سبحان اللہ جیسے جتنا کہا نہ کہ دعا کر دے اے بابا دعا کر دے غوث اعظم کا زمانہ اللہ اکبر لیکن حضرت مجدد الفی ثانی فرماتے ہیں بیٹا اللہ نے مجھے پاور دی ہے طاقت دی ہے میں نے دیکھا اس کی پیشانی پہ جہنمی رکھا ہے لیکن اے بیٹا سن لو میری دعا سے اس کی تقدیر نہیں بدل سکتی کافی کہا رات میں میں غوث اعظم کی بارگاہ میں عریضہ پیش کر دوں گا ذرا کہہ دو سبحان اللہ غوث اعظم کی بارگاہ میں عریضہ پیش کر دوں گا وہ اگر چاہیں گے تو ایک پل میں ایک منٹ میں تمہارے استاد کی پیشانی پہ جنتی لگ جائے یہ شان ہے غوث اعظم کی اے لوگوں رات دنیا بستروں پہ آرام کر کے سوتی ہے لیکن اللہ اکبر مجدد الفی ثانی کا
یہ کرم دیکھو مسلح بچھایا ہے اور بچھانے کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں عبادت کی ہے سجدے کیے ہیں اور رخ کیا ہے شہر بغداد کی طرف اللہ اکبر غوث اعظم کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے ساری باتوں کو رکھا ہے اب جب صبح ہوئی ہے وہی استاد جو گزر کے گیا تھا آپ نے سلام نہیں کیا تھا آپ نے بیٹھنے کو نہیں کہا تھا اپنے پاس بلایا تک نہیں تھا نظریں اٹھا کے دیکھی تک نہیں تھی لیکن جب دوسرا دن ہوتا ہے صبح پھر استاد گزر ہوتا ہے اللہ اکبر وہی مجدد الف ثانی ہے جو سلام کرنے کے لیے تیار نہیں تھے لیکن جیسے نظر پڑی ہے اللہ اکبر سینے سے لگایا ہے اپنے بستر پہ بٹھایا ہے چائے بھی پلا رہے ہیں اللہ اکبر مہمان نوازی بھی کر رہے ہیں ساری غنیمتیں ہو رہی ہیں تب بچے نے دھیرے سے کہا تھا اے بابا آخر بات کیا ہے کل یہ استاد جو آ جاتا تھا آج بھی میرا وہی استاد ہے آخر بات کیا ہو گئی ہے کہ راتوں رات میں ایسا ہو کیا گیا ہے جو آپ چائے بھی پلا رہے ہیں آپ مہمان نوازی بھی کر رہے ہیں اپنے بستر پہ بھی جگہ دی ہے اے لوگوں ایک جملہ سننا تو مجدد الف ثانی نے کہا تھا اے بیٹا میں نے کہا تھا کہ رات میں غوث اعظم کی بارگاہ میں میں عرض پیش کروں گا اگر وہ نظر کرم فرمائیں گے تو بیٹا پار ہو جائے گا اے بیٹا مسکراؤ قربان ہو جاؤ غوث اعظم کی ذات پر میں نے رات میں غوث اعظم کی بارگاہ میں عرض پیش کر دیا تھا اور قرب ہوا غوث اعظم کا تو میرے غوث نے ایک جہنمی کو ہمیں رات اور رات جنتی بنا ڈالا غوث اعظم کا یہ کرم ہوتا ہے جس پہ نظر گرم ہوتی ہے انشاءاللہ اس کا دنیا میں بھی بیڑا پار ہو جائے جاتا ہے آخرت میں بھی بس میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں میں آپ کے گھر کا ہوں باہر سے آنے والے علماء اکرام دیا جائے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ مولا ہمارے بولنے میں آپ کے سننے میں اگر کوئی غلطی